الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير قال النبي صلى الله عليه وسلم أوتيت ليلة المعراج ثلاثة أشياء أوتيت صلوات الخمس وخواتيم سورة البقرة والشفاعة وهي نائلة لمن لا يشرك بالله أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز سامعین کرام، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ سفر نامہ جسے ہم اسراء کہتے ہیں اور معراج کہتے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سفر نامے میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف نشانیاں بتلائی اور ان نشانیوں کو کلام پاک میں اور روایات شریفہ میں امت کی عبرت کے لیے بیان کیا. خود اللہ تبارک تعالیٰ نے مقصد بتلایا ہے، اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى، ہم اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مسجد حرام سے مسجد اقصا تک لے کر گئے، لنوریہ من آیاتنا، تاکہ ہم انہیں اپنی نشانیاں بتلائیں. کیا ہیں نشانیاں؟ یہی وہ نشانیاں ہیں جسے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے روایتوں میں بیان فرمایا ہے کہ بے نمازی کا انجام کیا ہے، فاحشہ عورت کا انجام کیا ہے، حرام خور مسلمان کا انجام کیا ہے، ماں باپ کے نافرمان کا انجام کیا ہے. تو مختلف قسم کے لوگوں کو مختلف قسم کے عذابات کا شکار دکھایا گیا. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے رہے کہ ان صاحبوں کو یہ عذاب کس وجہ سے دیا جا رہا ہے، تو جبرائیل امین علیہ الصلات و تسلیم اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے بتلا دیتے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں کو اس وجہ سے عذاب دیا جا رہا ہے. تو ایک تو بے نمازی کی بات آئی تھی کہ ان کے سروں کو کچلا جا رہا تھا بڑے بڑے وزنی پتھروں سے، اور یہاں کچلا جاتا پھر اس پتھر کو دوبارہ اٹھاتے فرشتے، اللہ تبارک تعالیٰ پھر اس کے جسم کو، اس کے سر کو صحیح سالم کر دیتے، پھر دوبارہ اس کے سر کو پھوڑا جاتا. کبھی آپ اس کیفیت کا اندازہ لگانا ہو، سارے پھڑ سر کو پھوڑنا، دماغ کو کچلنا، رگوں کو کاٹنا، اس سے کیا تکلیف ہوتی ہے اور کیا مشقت ہوتی ہے،
ایک ذرا سا اندازہ اگر لگانا ہو تو آپ دیوانوں کی ہاسپٹل میں جا کر دیکھیے، کسی کی دماغ کی ایک رگ ذرا سی پھر گئی، اپنی جگہ سے کھسک گئی، تو ساری زندگی اجیرن ہو گئی ہے اس کی. اور کسی کے دماغ میں خون جم گیا ہے، یا کسی کے دماغ کا خون کا دوران صحیح نہیں ہو رہا، سر نہیں پھوڑا گیا، رگیں نہیں کاٹے گئیں، بھیجے کو نہیں کچلا گیا کسی پتھر سے، ایک ذرا سا فرق ہوا، اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی زندگیوں کو ان پر حرام کر دیا. یہ بڑا نازک مسئلہ ہے. تو بے نمازیوں کو اللہ تبارک تعالیٰ اس سے خطرناک عذاب دیں گے. اس کا ایک چھوٹا سا نمونہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نمونہ دیکھا. دوسری چیز جو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھی، جس کی بات چل رہی تھی، کہ کچھ لوگ ہیں ان کے بڑے بڑے پیٹ ہیں جیسے گنبد کی طرح، ان میں بڑے بڑے خطرناک سانپ ہیں، اجدے ہیں، بچھو ہیں، خطرناک قسم کے کیڑے مکوڑے ہیں، ان کو لٹایا گیا ہے اور وہ لیٹ لیٹ کر بیزار ہو کر اٹھنا چاہتے ہیں، تو بیلنس چونکہ نہیں ہے، پیٹ بہت زیادہ بڑا ہے گنبد کی طرح، تو وہ گر جاتے ہیں دوبارہ. تو پھر اللہ تبارک تعالی خطرناک قسم کے جہنمی گھوڑوں کو ان کے اوپر سے روندواتے ہیں، وہ اپنے پیروں سے روند کر آگے بڑھ جاتے ہیں گھوڑے. یہی عمل وہ قیامت تک کرتے رہیں گے. وہ اٹھنا چاہیں گے اور گھوڑا لات مارے گا اور زمین پر وہ پڑ جائیں گے اور روند کر وہ آگے بڑھ جائیں گے. اس دنیا میں اللہ تبارک تعالیٰ نے انسانوں پر جو احسانات فرمائے ہیں، خود اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو گن بھی نہیں سکتے. شاید کوئی غریب کوئی فقیر یوں کہے، یار میری پونجی تو بہت قلیل ہے، تھوڑی ہے، ابھی پانچ منٹ میں گن کر بتا دوں گا اللہ کی نعمتیں میرے پاس کتنی ہیں، کتنے جوڑے کپڑے ہیں، کتنے سامان ہیں، کتنی سواریاں ہیں، کتنا بینک بیلنس ہے، کتنا کیش ہے، کتنا قرض، ابھی پانچ منٹ میں بتا دوں گا. اور اللہ تعالیٰ یوں کہہ رہا ہے کہ تم مرتے مر جاؤ گے لیکن میری نعمتوں کو شمار نہیں کر پاؤ گے. حقیقت میں انسان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. انسان کو اگر یہ پوچھا جائے یار کیسے چل رہا ہے، جب تک اس کا جیب گرم رہے گا، دکان میں بھربھراہٹ رہے گی اور اسے بونس آتا رہے گا، پیسہ آتا رہے گا، تو یوں کہے گا اللہ کا شکر ہے، اللہ کا احسان ہے. کیا ہے شکر، کیا ہے اللہ کا احسان؟ اللہ تعالیٰ اسے دولت دے رہا ہے، پیسہ دے رہا ہے، دکان چل رہا ہے. بہت بڑی بدقسمتی کہ مسلمانوں کی ذہنیت بھی آج یہی ہو چکی ہے، سارے احسانات اللہ کے، ساری خیر خیریت کو، پوری دولت کو اس نے جو ہے پیسوں میں جمع کر رکھا ہے. یہ ہے تو سب کچھ ہے، یہ نہیں تو کچھ بھی نہیں. حالانکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو صحت کی دولت دی ہے، تندرستی کی دولت دی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی کا محتاج نہیں بنایا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا میں عزت سے نوازا ہے. عزت سے بڑھ کر اور کون سی دولت ہو سکتی ہے؟ کتنے دنیا میں سیاستدان ہیں، کروڑ پتی ہیں، ارب پتی ہیں، لیکن جب آئے تو گلی کا کتا بھی سونگ کر نہیں دیکھتا، ہر آدمی برائی سے یاد کرتا ہے. یہ کیا کم ہے کہ آپ کے محلے کے لوگ آپ کو حاجی صاحب کہہ کر پکارتے ہیں، آپ کے محلے کے لوگ آپ کو نمازی کا تصور کرتے ہیں کہ فلاں صاحب ہیں، فجر کی نماز کو جاتے ہیں، میرے بچے کو نظر لگ گئی ہے، جاؤں میں ان صاحب کے پاس دعا پڑھوا لوں. یہ عزت کروڑوں روپے میں آپ نہیں خرید سکتے. دولت صبح کی آتی ہے اور شام کو چلی جاتی ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے جو عزت سے نوازا اور صحت سے نوازا، تندرستی سے نوازا، بیمار ہے، ہاسپٹل میں پڑا ہے، ہڈیاں ٹوٹ گئی ہیں، آنکھوں کی بصارت ختم ہو چکی ہے اور زبان کی بات چیت ختم ہو چکی ہے، اور لاکھوں کروڑوں روپیہ بینک کے اندر موجود ہے، اولاد موجود ہے، بیوی موجود ہے، کر کیا سکتا ہے؟ یہ اللہ کا شکر ہے، اللہ نے ہمیں تندرستی دی، صحت دی، ہم جا رہے ہیں، جمعہ میں جا رہے ہیں، فجر میں جا رہے ہیں، تہجد کے لیے اٹھ رہے ہیں، کلام پاک کو دیکھ رہے ہیں، اولیاء کرام کا دیدار کر رہے ہیں، علماء صلحاء کے پاس ہم جا رہے ہیں، پہنچ رہے ہیں، دعاؤں کی درخواستیں کر رہے ہیں.
انسان اگر اس کی قدر و قیمت کو پہچان لے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے صحت دی ہے، تندرستی دی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے عزت دی ہے، یہ کیا کم ہے عزت کی دولت اور صحت اور تندرستی کی دولت. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ بزرگان دین میں گزرے ہیں، اور حضرت کی کتاب ہے گلستہ، مولوی کورس میں جہاں فارسی جماعت ہے اس میں داخل نصاب ہے، وہ کتاب پڑھائی جاتی ہے. بہت عبرت آمیز واقعات حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھے ہیں. حضرت ہی نے خود ایک اپنا واقعہ بیان فرمایا ہے کہ ایک مرتبہ میرے پیروں میں قیمتی جوتے نہیں تھے، چپل نہیں تھے، اور میں سفر میں جاتا، ریت کی گرمی اور سڑک کی حرارت میرے پیروں کو تکلیف دیا کرتی تھی. تو میں نے سوچا کہ جس ذات سے مانگا جائے وہ ذات تو اللہ تبارک تعالیٰ ہے، اللہ کے علاوہ کائنات میں کسی اور کے سامنے نہ ہم دست سوال کر سکتے ہیں، نہ جھولی پھیلا سکتے ہیں، اور نہ ہی دنیا میں کوئی ذات ایسی ہے جو ہماری مرادوں کو پوری کر سکتی ہے. یہ سوچ کر حضرت فرماتے ہیں کہ میں جامع مسجد گیا، یہ سوچ کر کہ دو رکعت میں صلاۃ الحاجت کی نماز پڑھوں گا، اللہ تعالیٰ کے دربار میں روؤں گا، گڑ گڑاؤں گا باری تعالیٰ، یہ جاہل چور اچکے بدماش تیرے نافرمان اور شیطان کے پجاری اور دولت کے حریص اور دنیا کے لالچی، پروردگار تو تو ان کو قیمتی کپڑوں سے جوتوں سے مالا مال کر رہا ہے، ایک تیرے دین کا خادم ہے، تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہے، اور آج تو اسے محروم کر رہا ہے. فرماتے ہیں سوچ کر جو میں گیا تو دیکھا کہ جامع مسجد کی سیڑھیوں میں ایک لنگڑا کھڑا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ کے نام پر دنیا والوں سے، قوم سے بھیک مانگ رہا ہے. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں تو گیا تھا کہ صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کروں کہ مولا میری مراد کو پوری کر دے، لیکن جب میں نے دیکھا کہ اس کے پیر ہی نہیں وہ لنگڑا ہے، تو میں بجائے صلاۃ الحاجت پڑھنے کے میں نے صلاۃ التشکر پڑھا، دو رکعت شکرانے کی نماز پڑھی. اے اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، مانگنے آیا تھا جوتے، لیکن کم سے کم تو نے میرے پیر تو صحیح سالم رکھے ہیں. آپ اپنے آنکھوں کی قدر و قیمت کو پہچانیے، سوچنے کی قدر و قیمت کو پہچانیے، چلنے کی طاقت کی قدر و قیمت کو پہچانیے، اور بولنے کی جو قوت اللہ نے دی ہے. حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ بڑے اکابر علماء میں سے ہیں پاکستان کے، حضرت فرماتے ہیں کہ میرے قریبی دوست تھے، ہاسپٹل میں ایڈمٹ تھے، ڈسچارج ہونے کے بعد انہوں نے بڑا عجیب و غریب واقعہ بیان کیا کہ انہیں بے ہوشی کے جو انجیکشن لگائے گئے تھے، دوائیاں دی گئی تھیں آپریشن کے لیے، تو آپریشن ہو جانے کے بعد بھی کافی دیر تک ہوش تو آ گیا، لیکن ان دوائیوں کے اثرات باقی رہنے کی وجہ سے منہ کا جو تھوک ہے لعاب و تھوک سوکھ گیا تھا، اور جب لعاب سوکھ جاتا ہے تو آدمی بات نہیں کرتا، چاہتا ہے کہ میں بات کروں. فرماتے ہیں کہ اتنی شدت سے مجھے پیاس لگی، دماغ کہہ رہا ہے، دل کہہ رہا ہے کہ پانی پینے سے پیاس بجھ جائے گی، لیکن چونکہ منہ میں تھوک سوکھ چکا ہے، سامنے خادم موجود ہے، کہنے کی قدرت نہیں، اور اندیشہ تھا کہ میں مر کر چلا جاؤں گا، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے فوراً ذہن میں بات ڈالی، پرچہ منگایا اور تحریر لکھ کر دی کہ مجھے پانی پینے کی ضرورت ہے. اگر وہ بھی طاقت اللہ تبارک تعالیٰ چھین لیتے اور ہاتھ پر فالج کا اثر طاری کر دیتے، لقوے کا اثر طاری کر دیتے، تو جیتا جاگتا اچھا خاصا انسان موت کے منہ میں چلا جاتا. یہ عزت، یہ تندرستی اللہ تبارک تعالیٰ کی بے پناہ نعمت ہے اور عظیم الشان نعمت ہے. یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ دولت کا آنا، اچھا کھانا، اچھا پہننا، اچھے محلوں میں رہنا، بنگلوں میں رہنا، یہ عزت کی بات ہے. یہ غلط عقیدہ کافر تو کر سکتا ہے، کم سے کم مسلمان نہ کرے. میں اصل میں یہ بتلانا چاہ رہا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سود خوروں کو جو دنیا میں سود کا کاروبار کیا کرتے تھے یا سود میں ملوث تھے، دیکھا کہ ان کے پیٹ گنبدوں کی طرح ہیں، لیکن پیٹ کے اندر کی چیز نظر آ رہی ہے. یہ اللہ تبارک تعالیٰ کا احسان ہے دنیا والوں پر، انسانوں پر. انسان کے پیٹ میں پیشاب رکھ رکھا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے،
پاخانہ رکھ رکھا ہے، گندا خون رکھ رکھا ہے، پیپ رکھ رکھا ہے، گندی چیزوں کا مواد رکھ رکھا ہے، اگر امام صاحب آپ کے مصلے پہ کھڑے ہوں اور مقتدی کو نظر آ جائے کہ اس کے پیٹ کے اندر پیشاب ہے، پاخانہ ہے، کون کہے گا تابع اس امام کے؟ کون شوہر اپنی بیوی سے محبت کرے گا؟ کون بیٹا اپنی ماں سے محبت کرے گا؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان عیوب پر پردہ ڈال دیا ہے کہ آدمی کے اندر تو سب کچھ تو موجود ہے لیکن حسین نظر آتا ہے، بیٹا ہے باپ کو دیکھنے کو جی چاہتا ہے، باپ ہے بیٹے کو چومنے کو جی چاہتا ہے، بیوی ہے شوہر کے قریب آنا چاہتی ہے، شوہر ہے بیوی سے پیار کرنا چاہتا ہے، یہ اللہ کا احسان ہے۔ ورنہ کبھی ہاسپٹل چلے جائیے آپ اور دیکھیے، ڈاکٹر صاحب سے پوچھئے کہ میری ماں صاحب کا جو آپریشن ہوا اور پیٹ سے جو فضلا اور گندگی نکالی تو زندگی بھر کراہت ہو جائے گی آپ کو، بیگم صاحبہ کے دماغ سے جو گندگی نکالی اور غلاظت نکالی، جو گھانٹی نکالی، ڈاکٹر صاحب سے پوچھئے زندگی بھر بیوی سے نفرت کرنے لگیں گے۔ لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے دنیا میں یہ نہیں کیا، انسان کو جو چمڑا دیا، جو جلد دی، اس کے اندر تمام عیوب چھپ گئے۔ کتنا صحت مند انسان کیوں نہ ہو، کتنا طاقتور کیوں نہ ہو، لیکن پیشاب تو رہتا ضرور ہے، پاخانہ رہتا ضرور ہے، گندگی ضرور رہتی ہے، خون ناپاک ضرور رہتا ہے، پیپ ضرور رہتا ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کائنات میں انسانوں کو ایسے بنایا کہ ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں۔ تو بہرحال آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سود خوروں کو بڑے خطرناک انجام میں دیکھا، خطرناک ان کو وبال ہو رہا ہے، خطرناک نتیجہ بھگت رہے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اور رسول جب بنا کر بھیجا تو امت کے لیے کچھ چیزوں کو حلال قرار دیا کہ بھئی یہ حلال ہے، یہ حلال ہے، یہ حلال ہے، اور کچھ چیزوں کو یہ بتایا کہ یہ حرام ہے، ان میں زنا حرام ہے، جھوٹ حرام ہے، چوری حرام ہے، شراب نوشی حرام ہے۔ لیکن علماء کرام لکھتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے جتنا غصہ سود کے تعلق سے بیان کیا ہے، جتنا غصہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس ربا کے تعلق سے بیان کیا ہے، کسی اور گناہ کے تعلق سے اللہ تبارک تعالیٰ اپنے غصے کا اتنا شدید اظہار نہیں فرمایا ہے۔ چوری بھی گناہ ہے، زنا بھی گناہ ہے، حرام کاری بھی گناہ ہے، بدکاری بھی گناہ ہے، غیبت بھی گناہ ہے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی گناہ کے مقابلے میں اعلان جنگ نہیں فرمایا ہے کہ آدمی اگر چوری کرے تو اس کے خلاف اعلان جنگ کر دو، آدمی اگر زنا کرے اس کے خلاف اعلان جنگ کر دو، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے سود سے ملوث جو لوگ ہیں اور الاعلان کہتے ہیں ہم یہ کریں گے، علماء چاہے جو چاہے کہہ لیں، ان کو دنیا کے تعلق سے معلوم نہیں، تجارت کے تعلق سے معلوم نہیں، ہم وہی کریں گے جو ہماری سمجھ میں آ رہا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسولہ۔ اللہ تعالیٰ نے کہا اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، اور اللہ سے ڈرنے کے بعد بنیادی کام یہ ہے کہ سود سے تم بچو۔ پھر آگے فرمایا اللہ نے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، چوری کے تعلق سے نہیں فرمایا، چوری کے تعلق سے زیادہ یہ کہ تمہارے ہاتھ کاٹ دیے جائیں گے، قبر میں عذاب ہوگا، حشر میں عذاب ہوگا، جہنم میں عذاب ہوگا، یہ ہوگا، لیکن فرمایا فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا، سود سے نہیں بچو گے، کاروبار کو سود سے ملوث کرو گے، اپنے معاملات کو سود سے ملوث کرو گے، فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو تیار ہو جاؤ، اللہ کی طرف سے اور اللہ کے رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے۔ کیا خیال ہے آپ کا، اللہ اگر آپ سے جنگ کرنے آ جائے تو اللہ کو ہرا دیں گے آپ؟ وہی جو نمرود نے کیا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا اللہ طاقتور ہے، تو نمرود نے کہا ایک بلند مینارہ تعمیر کر دو، اور مینارے پر چڑھ گیا، اور چڑھنے کے بعد تیر کو آسمان کی طرف پھینکنے لگا۔ اللہ تبارک تعالیٰ دنیا میں ہر مکار کو اس کی مکاری میں مہلت دیتے ہیں۔ آج لوگ کہتے ہیں کہ جب وہ حرام کاری کر رہا ہے تو خوش کیوں ہے، وہ سود میں ملوث ہے تو بنگلہ کیوں تعمیر کر دیا، اور وہ جو چوری کا پیسہ، قیامت کا پیسہ، یتیموں کا پیسہ، بیواؤں کا پیسہ، مسکینوں کا پیسہ اگر مار کر کھا رہا ہے تو خوشحالی کی زندگی کیوں؟ ہم حلال حرام
حرام میں تمیز کرنے والے ہیں، اللہ سے ڈرنے والے ہیں، اشراق پڑھنے والے ہیں، عوامین پڑھنے والے ہیں، نماز پڑھنے والے ہیں، اللہ نے ہمیں دانے دانے کا محتاج کیوں بنا دیا؟ یہ آنکھوں کا قصور، آنکھوں کا دھوکہ ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ہم انہیں ان کی مکاری میں ڈھیل دیتے ہیں۔ فرعون کو اللہ نے مہلت دی ہے، حامان کو مہلت دی ہے۔ اگر اللہ کے مہلت دینے کا سسٹم اگر ختم ہو جائے، یہ اللہ کے مہلت دینے کا سسٹم ہمارے اوپر بہت بڑا کرم ہے، احسان ہے، اللہ کی شان رحیمی اور شان رحمانی اور شان ستاری کا ثبوت ہے۔ اگر اللہ تبارک تعالیٰ کے مہلت دینے کا سسٹم ختم ہو جائے تو پھر جس دن جس انسان نے فجر کی نماز کو چھوڑا تو ظہر کی نماز سے پہلے اللہ اس کے چہرے کو سور کے چہرے کی طرح تبدیل کر دے۔ لیکن اللہ مہلت دے رکھا ہے کہ بھی آج نہیں کل قضا کر لے گا، کل نہیں پرسوں قضا کر لے گا، پرسوں نہیں آئندہ قضا کر لے گا، توبہ کر لے گا، انتظار کرو۔ تو جب نمرود نے تیر آسمان کی طرف چلائے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کو اس کی مکاری میں مہلت دینا چاہتا تھا، تو تیر خون آلود ہو کر زمین کی طرف آئے، خون سے لبریز ہو کر آئے، تو نمرود حضرت ابراہیم سے کہنے لگا علیہ الصلوۃ والسلام کہ دیکھو تمہارا جو اللہ تھا رہا سہا وہ بھی مر گیا، میں نے اسے تیروں سے مار دیا ہے۔ تو یہ دنیا کے اندر اللہ تبارک تعالی مہلت دیتے ہیں مکاری کرنے والوں کو، معصیت کرنے والوں کو، نافرمانی کرنے والوں کو۔ لیکن نمرود کا حشر کیا ہوا؟ ایک لنگڑے مچھر کو دماغ میں داخل کر دیا اور سر پر جوتے پڑتے تھے تو تسلی ہوتی، لنگڑے مچھر سے نمرود کا خاتمہ کیا اور جوتوں کے ذریعے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے تسکین فرمائی۔ دنیا میں جتنے حرام خور ہیں، سود و خور ہیں، سود میں ملوث ہونے والے ہیں، ان کا ایک وقت وہ آئے گا جو نمرود کا ہوا، ان کا ایک وقت وہ آئے گا جو فرعون کا ہوا، ان کا ایک وقت وہ آئے گا جو شداد کا ہوا، ان کا ایک وقت وہ آئے گا جو قارون کا ہوا۔ لیکن اس وقت کے آنے تک اللہ تبارک تعالیٰ ان کو آزماتے ہیں، اس آزمانے میں کوئی شک میں نہ پڑ جائے ان کی طرف دیکھ کر اللہ انہیں کیوں خوش رکھتا ہے اور ہمیں کیوں پریشانی میں رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو آزما رہے ہیں، ڈھیل دے رہے۔ پکڑنا، جس آدمی کو پہاڑ کی جتنی بلندی کی طرف لے جایا جاتا ہے، جب گرے گا تو اتنی ہی اوپر سے گرے گا اور اتنا خطرناک اور سختناک عذاب اللہ تبارک تعالیٰ اسے دیں گے۔ تو بہت بڑی مصیبت ہے۔ غیروں کو چھوڑو، شرک کرنے والوں کو، بت پرستی کرنے والوں کو، یہود کو، نصارہ کو، عیسائی کو، مشرکوں کو، ایمان کا کلمہ پڑھنے والی قوم یہاں سے وہاں تک سود کے اندر ملوث ہے۔ ٹھیلا لکھا رکھ رکھا ہے، کیلے رکھ رکھے ہیں، فروٹ رکھ رکھا ہے۔ پوچھو صاحب، میں بھی چٹی کا کاروبار کر رہا ہوں، چٹی کے پیسے اٹھا کر جو ہے میں اپنی تجارت کو چلا رہا ہوں۔ بہن کی شادی کہاں چٹی سے اٹھا کر کاروبار کو بڑھایا، بینک سے لون لے کر۔ ایک مستقل وبا ہے اور ایک مستقل لعنت ہے جو آج کا مسلمان ملوث ہے۔ اور یہ لوگ بھی کیا کرتے ہیں، ناموں کو الٹ پلٹ کر رکھ دیا ہے۔ سود کے معنی آتے ہیں سیاہی کے، سود کے معنی سیاہی کے آتے ہیں، حجر اسود، کالا پتھر، اسود، سین و دال اس کے اندر بھی ہے سود۔ تو علماء اسلام نے، شریعت مطہرہ نے سود کو سیاہ کہا کہ تیرے منہ کو سیاہ کر ڈالے گا، تیری زندگی کو سیاہ کر ڈالے گا، تیری زندگی کو کالک لگا دے گا، تیری عزت کو داغدار کر دے گا۔ لیکن ہمارے مسلمان بھائی کہتے ہیں بیاض ہے۔ بیاض کے معنی آتے ہیں سفیدی کے، جس چیز کو شریعت مطہرہ نے کالک کہا، سیاہی کہا، داغدار کہا، مسلمان کہا، قرآن تو جھوٹا، حدیث تو جھوٹی، محمد پیغمبر تو جھوٹا، ہم کہتے ہیں یہ بیاض ہے۔ بیاض کے معنی آتے ہیں سفیدی کے۔ اصل میں یہود و نصارہ میں مستقل ایک گروپ ہے علماء کا، جنہوں نے قرآن کا ترجمہ جان رکھا ہے، تفسیر جان رکھی ہیں۔ ایسے الفاظ انہوں نے مسلمانوں میں رائج کر دیے ہیں جو الفاظ اصل روح کے خلاف ہیں۔ مثال کے طور پر بکرے کاٹنے والے، بیلاں کاٹنے والوں کو قریش کہا جاتا ہے۔ یہ تصور دینے کے لیے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان قریش کا خاندان تھا، خسائیوں کا خاندان تھا، تلواروں سے ذبح کرنے والوں کا خاندان تھا، یہ دین ہے یہود و نصارہ کی۔ اصل خاندان ہے قریش اور اس قصائی کو کوئی لینا دینا نہیں، یہ منمانی قریش ہیں، ان
کا رشتہ خاندان قریش سے نہ جا کر ملنے والا ہے، یہ تاثر دینے کے لیے جس طریقے سے صبح سے شام تک یہ خطائی خون میں لتپت رہتے ہیں، تو عرب کا خاندان قریش بھی خون میں لتپت رہا کرتا تھا، تو اسلام جو پھیلا وہ تلوار کے زور پر پھیلا، یہ تاثر دینے کے لیے. اور خلیفہ کسے کہتے ہیں؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نائبین آئے، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت علی، ان کو کہتے ہیں خلفاء راشدین. بہت اونچا تصور ہے، شان صحابہ میں ان کی بات آ چکی ہے کہ ان کے تعلق سے برا سوچنا اپنے ایمان کی موت نکالنے کے مترادف ہے. لیکن ہندوستان کے بہت سارے علاقوں میں حجام کو خلیفہ کہا جاتا ہے، اے خلیفہ کے پاس جا کر حجامت بنوا لے. سب بڑے بڑے اچھے اچھے الفاظ گندا پیشہ کے لوگوں کو دے دیا ہے تاکہ ان لوگوں کے تعلق سے برا تاثر پیدا ہونے لگے. اور ایک لفظ بہت عام ہے، کیا عالم ہے، کیا مبلغ ہے، اور کیا حافظ ہے، کیا حاجی ہے، کیا نمازی ہے. بیوی کے شوہر کا جو بھائی ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں دیور. ہندوؤں میں ایک عقیدہ ہے، اگر شوہر سے بچہ پیدا نہ ہو سکے تو دیور کے پاس اپنی بھابھی کو بھیج کر، اپنی بہو کو بھیج کر وہ بچے کا حمل ٹہروا لیتے ہیں. اور اسی وجہ سے انہوں نے یہ لفظ دے رکھا ہے، ور کے معنی آتے ہیں شوہر کے، اور دے کے معنی آتے ہیں ہم مثل کے، ہم جیسے کے. تو دیور کے معنی آتے ہیں شوہر کے جیسے کے، مطلب کیا ہوا؟ تیمم وضو کے جیسا ہے، وضو سے جو کام لیا جا سکتا ہے تیمم سے بھی ہم وہی کام لیں گے. تو یہ لفظ کمبختوں نے جان بوجھ کر استعمال کیا، اور آج مسلم معاشرے میں، سماج میں، سوسائٹی میں، اچھوں میں، بروں میں، اونچوں میں، نیچوں میں یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے، دیور یعنی شوہر کے بھائی کو، دیور یعنی شوہر جیسا، جو ہندوؤں کے اندر کام لیا جاتا ہے. اور شریعت یہ کہتی ہے الحم و الموت، جسے تم دیور کہتے ہو وہ موت ہے. اگر عام انسان سے ایک درجے کا پردہ کیا جائے گا تو دیور سے 100 درجے کا پردہ کیا جائے گا، کیونکہ یہاں زنا کے امکانات عام غیر محرم کے مقابلے میں 100 درجے زیادہ ہیں. اور مسلمان کہتا ہے دیور شوہر کے جیسا ہے، یہ کیسے ہو جائے گا؟ ایک بیوی کے دو شوہر اور شوہر جیسے کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو اس طریقے سے انہوں نے یہ لفظ بنا دیا. سود جو تھا سیاہی کے لیے، کالک کے لیے، تباہی کے لیے، اور اسے کہہ دیا پیاز یعنی سفیدی. تو آج مسلمان بھی اس لفظ کو استعمال کر رہا ہے. تو ان الفاظ کے استعمال میں بھی احتیاط کرے. اللہ تبارک تعالیٰ نے صاف ارشاد فرما دیا یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، سود دنیا میں مٹنے کے ہی لیے آیا ہے، تباہ کرنے کے لیے آیا ہے، بیمار کرنے کے لیے آیا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ تجارت کو فروغ دیتے ہیں. انسان کو بنیادی غلطی کہاں ہوتی ہے؟ مسلمان عین غلطی اور بنیادی غلطی کہاں کرتا ہے؟ یہی کرتا ہے کہ میں کہہ چکا ہوں، تھوڑی بہت اگر اس کی تجارت چلتی ہے، یہ سوچتا ہے اگر لون لے لوں گا مڑوڑی سے سود پر اور لانت پر، میں قرض لے لوں گا تو میرا کاروبار آگے بڑھ جائے گا، اور کاروبار آگے بڑھ جائے گا، مڑوڑی کا قرض بھی ادا ہو جائے گا، سود بھی ادا ہو جائے گا، اور میں کچے مکان سے پکے مکان کے اندر آ جاؤں گا. یہ بنیادی غلطی ہے ایک مسلمان کے اندر. اللہ تبارک تعالی دنیا میں انسان کو بھیجنے سے پہلے ماں کے پیٹ میں ابھی اس کی شکل مکمل ہونے نہیں پائی تھی. دیکھیے ذہن میں ایک بات رکھیے کہ مولانا معراج کا واقعہ بیان کرتے ہوئے اسے اہمیت کیوں دے رہے ہیں؟ اہمیت اس وجہ سے دے رہا ہوں، حاجی کئی ملے ہیں، پوچھا کہ بھائی آپ کی کاروبار اور آپ کی تجارت تو معمولی تھی، آپ حج کے لیے کیسے تشریف لے آئے؟ تو بنداس، اور انہوں نے بغیر کسی جھجک کے حرم کے احاطے میں کہہ دیا کہ مولانا 1.5 لاکھ کی چٹی اٹھا کر ہم حج کو آ گئے ہیں. حاجی سود کے کپڑے سے احرام سلوا کر خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے تیار ہے. زکات کا دینے والا اس سود کی لانت سے زکات کی ان پھٹی پرانی ساڑیاں اور میلی ساڑیوں کو اللہ کے راستے میں دینے کے لیے تیار ہے. ان حرام اور لانتی پیسوں سے مسجدوں کو تعمیر کرنے کے لیے، مدارس عربیہ کو بنانے کے لیے، یتیموں بیواؤں کی خیرات کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے. اسے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ لانت ہے، یہ گندا ہے، اور اس گندی چیز سے ہم ایک اچھا کام نہیں لے سکتے.
اس آدمی کی مثال اس مسافر کی طرح ہے جو سفر میں چلا جا رہا تھا، اسے پیشاب کی ضرورت محسوس ہوئی، دور دراز تک دیکھا، نہ ڈیلا ملا، نہ کاغذ ملا، نہ کپڑا ملا، نہ پانی ملا، تو گیا استنجا کے لیے۔ سوچا یار میں تو نمازی ہوں، پرہیزگار ہوں، اور میں پیشاب کرنے کے بعد استنجا کیا کرتا ہوں، پانی تو ہے نہیں، تو ایک لوٹا لیا اور اس نے اس لوٹے میں استنجا کیا، اور اسی استنجا سے وہ اپنے جو ہے عضو کو دھو رہا ہے اور استنجا کر رہا ہے اپنے ہی پیشاب سے۔ یہ لامت ہے آج سود کی کمائی اور رمضان کے مہینے میں ٹٹا بھیج رہا ہے کہ میں خود حرام میں ملوث ہوں اور محلے کے کسی روزے دار کے روزے کو میں باقی نہیں رکھوں گا، کسی دعا کرنے والے کی دعا کو میں ایک بالش اوپر جانے نہیں دوں گا۔ بہت خطرناک مسئلہ ہے اور دیمک کی طرح ہماری مسلم معاشرے کو، سماج کو، سوسائٹی کو تباہ کر رہا ہے، برباد کر رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ حجاج ابن یوسف ظالم وعدہ، 3 سال تک بدعا میرے حق میں قبول نہیں ہوگی، ایک مرتبہ ایک حرام کا لقمہ پیٹ میں گیا، 40 سال تک اس کی دعائیں اللہ تبارک تعالیٰ قبول نہیں فرماتے، اور تو ہے کہ افطاری کا ٹٹا مسجد میں بھیج کر روزے داروں کے روزے کو تباہ کر رہا ہے، برباد کر رہا ہے، اور ان کی دعاؤں کو ایک بالش اوپر لے جانے سے منع کر رہا ہے۔ ہر دکان دیکھو، چھوٹا ہے بڑا ہے، اصل میں انسان دھوکہ یہاں کھاتا ہے کہ روزی کے معاملے میں اللہ کو اس نے کبھی رزاق نہیں سمجھا۔ بھائی کیا کرتا ہے، بینک میں کام کرتا ہوں، ہاں یار تب تو تم مزے میں ہوگا۔ کیا کرتا ہے، فٹ پاتھ پر چپل سیتا ہوں، یار تیری زندگی بڑی تنگ دستی میں ہوگی۔ تو کیا کرتا ہے، میں درزی ہوں، ان سیزن ہے، شاید تیری روزی میں کمی ہوگی۔ یہ کس نے کہہ دیا کہ دکان سے روزی آتی ہے، کس نے کہہ دیا مزدوری کہنے سے اللہ تبارک تعالیٰ روزی دیتے ہیں، یہ کس نے کہہ دیا کارخانے سے رزق کا تعلق دنیا کی نوکریوں سے، کارخانوں سے، ملازمتوں میں سے نہیں ہے؟ اگر اس کا اندازہ لگانا ہے تو جن دنوں میں آپ کا کاروبار نہیں ہو رہا ہے، کیا ان دنوں میں کوئی آدمی مربھوکا ہو رہا ہے، بھوک سے مر رہا ہے کہ یار میری کارخانہ نہیں چل رہا اس لیے میں بھوکا مر رہا ہوں، یا دو روٹیوں کے بجائے ایک روٹی کھا رہا ہوں؟ ہرگز نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نحنو قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، ہم نے دنیا میں بھیجنے سے پہلے ہر انسان کی روزی کو لکھ دیا ہے۔ اور موت کے بارے میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لن تموتا حتی تستکمل رزقہا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تیری زندگی پوری ہونے تک موت نہیں آئے گی، یہ نہیں کہا بلکہ یہ فرمایا تیرا ایک دانہ اور ایک قطرہ پانی اور ایک چمچ دودھ بھی موجود ہے تو ملک الموت کی ہمت نہیں کہ تیری روح کو قبض کر کے لے چلے جائے، جب تک کہ تیرا دانہ پانی ختم نہ ہو جائے، اور تیرے دانے پانی کو سارے کائنات والے مل کر نہ چھین سکتے ہیں نہ بڑھا سکتے ہیں۔ اور یہی بنیادی غلطی کہ میری حکمت عملی سے، میں مارواڑی کے پاس سود پر لینے سے، میں بینک سے قرضہ لینے سے، میں لون لینے سے، میں ہونے والی شادی میں جوڑے کی رقم لے کر بزنس میں ڈالنے سے، یہ جو میں آ گیا، آج کائنات میں ہزاروں فرعون موجود ہیں، یہی میں فرعون کہا کرتا تھا انا ربکم الاعلا، میں تمہارا بلند پروردگار ہوں، اس نے کہہ دیا، کہہ کر قصوروار ہو گیا، جہنم رسید ہو گیا، اور آج کا مسلمان سمجھ کر اپنی جگہ جہنم رسید ہو رہا ہے۔ اس کا قصور یہ تھا، فرعون تو بہت سارے ہیں، وہ فرعون کہہ دیا زبان پر، اور آج کا فرعون صرف دل میں سمجھا، وہ تو ہوتا ہو، وہ تو کچھ نہیں اللہ سے، میں جو کروں گا، میں محنت کروں گا، میں مشقت کروں گا، دن میں نوکری کو جاؤں گا، رات میں تجارت کروں گا، سائڈ میں یہ کروں گا، فلاں یہ کروں، کیا کر لے گا؟ تو دو کے بجائے 20 روٹی کوئی کھا کر بتائے، 4 نوالے بڑھ کر کھانا کھا کر بتائے، 2 پیالی پانی بڑھ کر پی کر بتائے؟ جتنی روزی مقدر ہے اس میں کوئی کمی بیشی ہونے کی نہیں۔ اور بنیادی غلطی مسلمان یہی کرتا ہے کہ میرے رزق کا تعلق میرے کاروبار سے ہے اور میری تجارت سے، قناعت نہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے، آدمی غلط فہمی کا شکار ہوتا ہے، میں ہوں پرہیزگار، میں ہوں چالاک، میں ہوں عقل مند، میرا جو کلاس مینٹ ہے وہ تھا بدھو اور فیل ہونے والا تھا، ناکام ہونے والا تھا، وہ کروڑوں میں جی رہا ہے اور مجھے لالے پڑ رہے ہیں، میں سوکھی روٹی کھا رہا ہوں اور اس کی 5 انگلیاں گھی میں ہیں۔ دیکھیے، اس کا فیصلہ کرنا ہمارے حق میں نہیں ہے کہ کون کس حالت میں ہے، یہ خدا کا کام ہے، اللہ کا کام ہے،
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، اللہ کا کام خود کرنے والا ہے، آپ کون ہوتے ہیں اللہ کو مشورہ دینے والے کہ اللہ یہ میرا کلاس فرینڈ تھا، یہ میرا چڈی یار تھا، وہ تو کڑوڑے میں جی رہا ہے، میں غربت اور فقیری کسی، تو کون ہوتا ہے اللہ کے معاملات میں فیصلہ کرنے والا؟ اللہ نے کہا ہم ہر انسان کو اس کی حیثیت کے مطابق، اس کی صحت کے مطابق، اس کی جو ہے زندگی کے مطابق روزی دیتے ہیں۔ بھائی یہ بتلائیے ایم بی بی ایس کی تعلیم اچھی ہے یا ایل کے جی یو کے جی کی تعلیم؟ تو ہر آدمی کہے گا یار ایم بی بی ایس کی تعلیم اچھی ہے۔ تو آپ اپنے بچے کو جب پیدا ہو کر بولنے لگے، بجائے بیبی سٹنگ میں داخل کرنے کے، ایل کے جی یو کے جی میں داخل کرنے کے، لے جائیے کہ بچہ پیدا ہوتے ہی 5 سال میں ڈاکٹر ہو جائے گا۔ ارے مولانا احمق ہے، بچے میں استطاعت کہاں ہے، اس میں تحمل کا مادہ کہاں ہے؟ ارے جب تو بچے کا رازق نہیں ہے اور بچے کا مالک نہیں ہے اور بچے کا پیدا کرنے والا تو نہیں ہے، پیدا ہوا اللہ کے حکم سے، روزی مل رہی ہے اللہ کی اجازت سے، جب تجھے اللہ نے اتنی سمجھ دے رکھی ہے کہ میں اپنے بچے کو اس کی استطاعت سے زیادہ تعلیم دے نہیں سکتا، اپنی اس کی استطاعت سے زیادہ بوجھ دے نہیں سکتا، 1 کلو اٹھا سکتا ہے تو کوئی بھی ظالم باپ بھی 2 کلو کا بوجھ نہیں دے گا، 5 کلو اٹھا سکتا ہے 10 کلو کا بوجھ نہیں دے گا۔ اللہ جانتا ہے کس کو غریبی میں رکھنا، کس کو فقیری میں رکھنا، کس کو سوکھی روٹی میں رکھنا، کس کو کچے مکان میں رکھنا، کس کو پکے مکان میں رکھنا، کس کو کرائے کے مکان میں رکھنا، کس کو مالک مکان بنانا، کس کو سائیکل کی سواری دینا، کسے کار کا مالک بنانا۔ یہ کہتا ہے اللہ تو غلط، تجھے کیا عقل اس کی سائیکل دے رہا ہے؟ میں اللہ تیری سائیکل کو میں لات مارتا ہوں اور کار کے لیے بیان سے بھیڑوں چماروں کے سامنے ہاتھ جوڑ کر، ان کے پیروں کا پانی دھو کر پی کر، اپنی ماں بہنوں کے سامنے دعوت دے کر، اسے خوش کر کر میں لون لے رہا ہوں، تجھے عقل نہیں کہ تو نے مجھے کچے مکان میں رکھ دیا؟ جیسے بچہ باپ کے منہ پر تھوک کر یوں کہے ابا تجھے عقل نہیں کہ 5 کلو کا وزن بوریا دے رہا ہے، میں 10 کلو اٹھا کر مر کر جو ہے نالی میں گر کر مر جاؤں گا؟ یہ کہاں خدائی کا دعویٰ کر رہے ہیں؟ خناط ختم ہو گئی مسلمان میں، خناط ختم ہو گئی، اللہ کی شان رزاقی پر اعتماد نہیں۔ یہ دو چیزیں پلو سے بانگ کر لے چلے جاؤ، ایک یہ کہ دینے والا وہ ہماری طبیعت، ہماری زندگی، ہماری حیثیت کے مطابق اللہ تبارک تعالیٰ نے فیصلہ جو کیا ہے صحیح کیا ہے۔ اگر کوئی انسان سوکھی روٹی کھانے کے بجائے اللہ نے دیا ہے، کاٹن کا کپڑا پہننے کے بجائے جو اللہ نے اس کے مقدر میں لکھ رکھا ہے، سائیکل کی سواری کی بجائے وہ مرغ مسلم کا خیال کرنے لگے، وہ پالیسٹر کا فارن کے کپڑے کا خیال کرنے لگے اور وہ کار کا تصور کرنے لگے، اللہ کی عطا کی ہوئی جو نعمتیں تھیں اسے یہ سمجھے کہ اللہ نے غیر مناسب طور پر دیا ہے، اپنے طور سے فیصلہ کرے، اللہ کی قسم مرتے دم تک سکون اسے نہیں ملے گا۔ بچہ اگر باپ کی نافرمانی کرے، شاگرد استاد کے ہومر سے آگے لکھنے کی کوشش کرے، آگے کا سبق پڑھنے کی کوشش کرے، وہ کامیاب نہیں ہوتا۔ اللہ کے مقدر اور اللہ کے فیصلے کو ٹھکرا کر اپنا فیصلہ اللہ کے فیصلے پر اگر کوئی ٹھوسنا چاہے گا، قیامت تک وہ سکون اسے نہیں مل سکتا۔ کیوں؟ اللہ نے کہا نحنو قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، ہمیں معلوم ہے، ہمیں معلوم ہے کہ کس کو کس حالت میں رکھنا ہے، اس حالت پر اگر وہ خوش ہو جائے تو پھر بادشاہوں کی زندگی سے اس کی قناعت والی زندگی اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں لاکھوں درجے بہتر کی ہوگی، سکون کی ہوگی۔ یہ جو مصیبت ہے، یہ مصیبت روٹ کی دھول ہے جو آج کا انسان مول لیتا ہے، ورنہ اللہ کسی کو بھوکا نہیں رکھتے، کسی کو پیاسا نہیں رکھتے۔ یہ جو تکلیفیں آتی ہیں اڈیشنل ایکسٹرا فٹنگ کی وجہ سے، بھائی انسان کی ضروریات کیا ہیں؟ انسان کو صحت ملے، انسان کو عزت ملے، تندرستی ملے، کپڑا ملے، روٹی ملے، بیوی ملے، بچ یہی نا۔ لیکن کہتا ہے اللہ یہ تو تو نے غلط چیزیں دی ہیں، مجھے ٹی وی چاہیے۔ اب اللہ نے اس کے لیے پیسہ جو دیا تھا ٹی وی کے لیے تو نہیں تھا، مجھے ٹی وی چاہیے وہ بھی کلر، بلیک اینڈ وائٹ میں مزہ تھوڑی آتا ہے، حرام کاری کا منظر کھلا ہوا نظر نہیں آتا۔ اب وہ اپنی روٹی کے پیسے، اپنے کپڑے کے پیسے، اپنی عزت و آبرو کے پیسے حرام میں لگائے گا ٹی وی کے لیے۔ اب ٹی وی آئی، کہا کہ کیبل کلیکشن،
اب اس حرام کاری کے لیے اسی روٹی کا پیسہ لگائے گا. اب جب اصل حلال کا پیسہ حرام میں لگا, اب یہاں کوئی اس کے گھر میں کنواں تو نہیں, بورویل تو نہیں کہ صبح نہر پیٹ بورویل مار رہا ہے اور سکے سونے کے نکل رہی. اللہ تعالیٰ نے مقدر کا پیسہ رکھا تھا, یہ مقدر کا پیسہ. بچی جوان ہوئی, سارے محلے میں لیٹنگ دعوت, کیا میری بچی جوان ہو گئی, حرام کارو زانیو اور عشق کرنے والو محبت کرنے والو, تمہارے لیے آج کے بعد سے گرین سگنل ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم استنجا کے لیے جایا کرتے تھے, صحابہ فرماتے ہیں آقا میں اتنی شرم و حیا تھی, صحابہ سے اپنے مرد صحابہ سے اتنا دور چلے جاتے, اتنا دور چلے جاتے, صحابہ فرماتے ہیں کہ آپ نگاہوں سے اوجھل ہو جاتے استنجا کرنے کے لیے. اور تیری بیٹی جوان ہو تو لیٹنگ کر اور دعوت دے. مرغ پکا بن, بیماریوں کو پہلے بن دیا کرتا تھا پیشنٹ, ڈاکٹر کہتا چاول کھانا تیرے لیے نقصان دہ ہے, بریڈ کھا لے بن کھا لے, کمبخت سارے جو آئے ہیں وہ دین کے بیمار ہیں, پہلے بن کھلایا جاتا ہے پھر اس کے بعد بریانی کھلائی جاتی ہے. اور چونکہ ہاضمہ خراب ہے تو پھر ہاضمے کی دوائی بھی دی جا رہی, یہ کس نے کہا؟ تو اب یہ اپنے روٹی کا پیسہ, اپنے مکان کا پیسہ جب اس حرام میں لگاتا ہے یہاں تو شارٹیج پڑے گا, اور جب یہاں شارٹیج پڑتا ہے تو کہتا یار اتنی نوکری کر کر اور اتنا محنت کر کر یہاں تو روٹی بھی نصیب نہیں ہو رہی ہے, اور وہ کاکا اور وہ دکاندار روزانہ جب سامنے گزرتا ہوں تو کہتا میرے چاول کے پیسے دو, میرے راشن کے پیسے دو, اور تو نے اس چاول کو اس راشن کو اور اپنی زندگی کی روزی کو حرام کاری میں لگا دیا ہے. یہاں پر مسئلہ پیدا ہوتا ہے. انسان حرام کاری سے بچ جائے تو اللہ نے جو روزی دی ہے, اللہ کی دی ہوئی روزی اس کی موت تک کے لیے اسے کافی ہے. اب اس میں سے نکال دو گے تو پیدا تو نہیں ہوگا. مرزا غالب ایک مرتبہ اپنے گھر میں شراب کی بوتلیں جمع کرنے لگے, جمع کرنے لگے, اور آپ کے مزاج میں طنز و مزاح تھا اور بڑی قیمتی لطافت کی باتیں بھی ہوا کرتی تھیں, ظرافت بھی تھی آپ کے مزاج میں. آپ کے شاگرد نے پوچھا غالب میاں, استاد میاں کیا اللہ پر بھروسہ نہیں کہ اتنا سارا ڈھیر سارا لوٹ سا شراب تو اپنے گھر میں جمع کر رہا ہے؟ تو مرزا غالب نے بات تو ظرافت کی کی, لطافت کی کی, مذاق کی کی, لیکن وہ بات سونے کے حرفوں سے لکھنے کے لائق ہے. مرزا غالب مرحوم نے کہا اللہ تبارک تعالیٰ نے جو ٹھیکہ لے رکھا ہے وہ ہماری حلال روزی کا لے رکھا ہے, شراب کا نہیں. شراب کے بارے میں اللہ پر بھروسہ نہیں, اس لیے زیادہ سے زیادہ شراب آج میں جمع کر رہا ہوں. تو پھر جو لوگ حرام پر پیسہ لگاتے ہیں, حلال کا کھسکتا ہے اور حلال کا کھسکتا ہے تو ساری زندگی حیران پریشان تکلیف میں. اور ایک بات یاد رکھو, بھنڈوال مختصر ہے, 500 روپے کا ہے, 50 روپے کی انسان کو کمائی ہو رہی ہے, سکون ہے, عزت ہے, عافیت ہے, سلامتی ہے, کسی کا دباؤ نہیں, کسی کی طرف سے فون نہیں, کسی سیٹ کا بلاوا نہیں, کسی ماڑوڑی کا جو ہے یہ نہیں, دھمکی نہیں, آسان سے ہو رہا ہے. اب اس نے یہ سوچا کہ میں اپنے کاروبار کو بڑھاوا دوں, اور اس بڑھاوے کے لیے قرض لیتا ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الید العلیا خیر من الید السفلی, دنیا میں مسلمان ہمیشہ اوپر کے ہاتھ والا بنے, دینے والا بنے, لینے والا نہ بنے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی اپنی روزی کی استطاعت کے مطابق اپنے کھانے پینے کے ایک دن کے, غریب کا گھر بھی اگر کھنگالا جائے تو 20 جوڑی چپل تو اس کی عورت کے نکل جائیں گے. جو بھیک مانگا کرتے ہیں جمعرات جمعرات کو آپ کے گھر میں, اگر اس کا گھر بھی کھنگالا جائے تو آدھا موٹا پو موٹا چاول تو کم وقت اس کے گھر سے نکل جائے گا. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے پاس ایک دن کا کھانا پینا کم سے کم موجود, ایک دن کا اور ایک وقت کا لباس موجود ہو, اس کے لیے سوال کرنا حرام ہے. 3 دن پاکے کے گزر جائیں اور موت کے منہ میں چلا جائے اور قرضدار دباؤ کر رہے ہوں, 3 دن کے گزرنے کے بعد شہر کے 3 لوگ کہیں ہاں یہ واقعی بھوکا ہے, یہ واقعی مقروض ہو چکا ہے, پریشان حال چکا ہو چکا ہے, یعنی اس کی پریشانی اتنی بام عروج پر نہ آ جائے کہ لوگ گواہی دینے پر اتر آئیں, اس وقت تک سوال کرنا حرام ہے. حرام ہے. سوال کا مطلب یہ نہیں کہ مسجد میں آپ چادر لے کر کھڑے ہو گئے, سوال کا مطلب یہ نہیں کہ آپ گھر گھر جا کر جمعرات کی بھیک مانگنے لگے,
سوال ایک یہ بھی ہے کہ قرض کی ضرورت نہیں، اپنے کاروبار کو وسعت دینے کے لیے قرض لے رہے ہیں. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سوال کرنا حرام ہے. جو آدمی بغیر شرعی عذر کے سوال کرتا ہے، شرعی عذر کیا؟ کھانے کے لیے نہیں، وہ بھی ایک وقت کا نہیں، تین دن تک صبر کرے پانی پی کر، جو کچھ ہے وہ رشتہ داروں کے یہاں، اعزا کے یہاں، بیوی کے یہاں، بیٹیوں کے یہاں، تین دن تک صبر کرے، اور تین دن کے مسلسل فاقے کے بعد شہر کے تین آدمی گواہی دے. فرمایا کہ تب ایسے آدمی کو قرض لینا اور سوال کرنا جائز ہے، وہ بھی مقدار ضرورت، مقدار ضرورت. اب اس کا ایک روٹی سے پیٹ بھر جاتا ہے، لیکن جا کر کہتا ہے کہ بھئی میں تنگال ہوں، نوکری چھوٹ گئی ہے میری، چار روٹی دے دو، کیا پتا کب نوکری ملے گی. فرمایا کہ ایک سے زیادہ کی روٹی لینا حرام ہے. حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک سائل آیا اور آ کر عرض کیا، حضرت امیر المومنین، کئی دنوں کا میں فاقاکش ہوں، بھوکا ہوں، مزدور ہوں، مجھے کچھ کھلا دیجئے. حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بیت المال سے اسے کچھ دے دیا جائے. تو بیت المال سے روٹیاں لے لیا، کچھ نقد لے لیا اور جانے لگا. تو حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ اس کے بغل میں ایک جھولا ہے اور اس جھولے کے اندر کچھ روٹیاں رکھی ہوئی ہیں. اب ظاہر سی بات ہے، ایک آدمی بغل میں اگر روٹیاں چھپائے، اگر پوٹلی موٹی ہوتی تو عمر بن خطاب دیکھ کر کیوں دیتے بیت المال سے؟ وہ پوٹلی اور وہ جھولا اتنا چھوٹا تھا کہ اس نے بغل میں مار رکھا تھا. تو ہمارے اندازے کے مطابق میکسیمم ڈیڑھ روٹی یا دو روٹی سے اوپر کے بڑھ کر کا جھولا نہیں ہوگا جسے یہ بغل میں کوئی آدمی چھپا سکے اور سامنے والے اور وہ بھی عمر بن خطاب کو معلوم نہ ہو سکے. تو جب وہ پیٹ پھیر کر جانے لگا تو جھولے کا کپڑا نظر آ گیا. تو کہا کہ اس سائل کو بلاؤ. سائل آیا، کہا کہ ہاتھ اٹھا. ہاتھ اٹھایا، جھولا نیچے گرا. تو اس جھولے کو اٹھایا، کہا کہ کیا ہے؟ کہا روٹیاں ہیں. کہا کہ سرکار میں کئی دنوں کا بھوکا ہوں، مزدوری نہیں، کام نہیں، سوچا یہ روٹیاں تو دوپہر کی کام آ جائیں گی، آپ کی دی ہوئی روٹیاں کل تک کام آ جائیں گی. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اس کے جسم سے چادر کو نکالا، کوڑے مارے، کم وقت پکا کھانا موجود تھا اور بھیک مانگ کر لے جا رہا ہے. ایک وقت کی تو روٹی دے دی اور بقیہ روٹیاں بیت المال کے جو اونٹ تھے ان اونٹوں کو بلوایا اور ان بھوکے اونٹوں کو کھلوا دیا اور اسرائیل کو نہ دیا. کیا مسلمان وہ اگر کہتے ہیں بہت اونچا مقام ہے، یہ دنیا میں بھیک مانگنے کے لیے نہیں آیا ہے. بھیک مانگنا اللہ کی توہین ہے کہ تیرا اللہ رازق نہیں، تیرا اللہ پوچھ کر نہیں دیکھ رہا ہے، تیرا اللہ روٹی نہیں دے رہا ہے. اے مخلوق والو، میرا خدا ناانصافی کر رہا ہے، تم ایک روٹی کی بھیک دے دو. اس وجہ سے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ درے مارے. تو جس کے پاس چھوٹا موٹا چلتا پھرتا، جس سے اس کی روٹی اور اس کا تن ڈھکنے کے لیے کپڑا اور اس کی ضروریات زندگی پوری ہو رہی ہیں، پھر یہ سوچتا ہے کہ میں اپنی بیگم کو بنی کی ساڑی پہناؤں گا، میں اپنی بیگم کو وہ فلاں گلسر دلاؤں گا، وہ فلاں ہار دلاؤں گا، فلانی جگہ میں مکان لوں گا. یہ تجھے کس نے کہا؟ اللہ نے کہا تو یہاں کا لائق ہے تو یہاں رہ جا. نہیں، تیرا اللہ، تیرا فیصلہ مجھے منظور نہیں، میں کروں گا. تو حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سوال کرنا جہنم کے انگاروں میں سے ایک انگارہ ہے. اگر تو یہ چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ انگارے اپنے پیٹ میں داخل کرے تو زیادہ قرض مانگا کر. یہ قرض کوئی اچھی چیز نہیں ہے. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جنازہ آتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے کہ اس جنازے والے موتا پر کیا قرض ہے؟ تو صحابہ فرماتے ہیں یا رسول وسلم ہے، اگر وہ اتنا معمولی قرض ہے کہ بیت المال اسلامی بیت المال سے ادا کیا جاتا ہے تو اس کو آپ ادا فرماتے، پھر نماز جنازہ پڑھاتے. اگر وہ قرض زیادہ ہوتا، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ مجھے اجازت نہیں ہے کہ جو مسلمان اپنی ضروریات سے زیادہ قرض لے رکھا ہے میں اس کی نماز جنازہ پڑھاؤں. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ ہم اگر نبی کے زمانے میں ہوتے یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے زمانے میں ہوتے تو ہم اتنے منحوس اور بدقسمت ہیں کہ آقا ہماری نماز جنازہ میں شریک نہ ہوتے. نماز جنازہ کیا ہے؟ نماز جنازہ دعا ہے. اللہم اغفر لی حینا و میتنا، اے اللہ ہمارے زندوں کو بخش دے، اے اللہ ہمارے مردوں کو بخش دے. تو آقا فرما رہے ہیں یہ مردہ اتنا بدقسمت منحوس ہے، اے اللہ نبی کی دعا اس مردے کو نہیں لگ سکتی.
چھوٹا کاروبار ہے چلائیے، قرض لینے کی ضرورت نہیں. دعا کیجئے دعا، الدعاء سلاح المؤمنین. اگر کسی کے پاس انشورنس اس کی زندگی کی حفاظت کرنے والا ہے، اگر کسی کو اس کے باڈی گارڈ اس کی حفاظت کرنے والے ہیں، اگر کسی کو اس کا بینک بیلنس اس کی حفاظت کرنے والا ہے، تو مومن کلمہ پڑھنے والا وضو کر اور دعا کر، اللہ تبارک تعالیٰ دیکھ تیری دعا سے تقدیر کے فیصلوں کو بدلنے کے لیے تیار ہے. پھر اعتراض ہوتا ہے نا، اللہ نے جب زندگی مقدر کر دی ہے، اللہ نے روزی مقدر کر دی ہے، اللہ نے لینا دینا مقدر کر دیا، پھر دعا کیوں کرے؟ جب طے ہے کہ تیری دو آنکھ ملے گی، تیسری آنکھ نہیں ملے گی، تو پھر دعا کیوں کریں؟ طے ہے کہ تجھے 20 کلومیٹر کی رفتار سے دوڑنا ہے، 25 کلومیٹر کی رفتار سے دوڑ نہیں سکتا، تو دعا کیوں کرے؟ یہ دعا اسی لیے ہے کہ دعا ایک ایسا ہتھیار ہے جو تقدیر کے قلم کو بھی توڑ سکتا ہے، تقدیر کے لکھے کو مٹا سکتا ہے. کسی کے پاس انشورنس ہوگا، کسی کے پاس بیمہ ہوگا، کسی کے پاس فکسڈ ڈپازٹ ہوگا، کسی کے پاس مارواڑی دوست ہوگا، کسی کے پاس ایم ایل اے دوست ہوگا، تیرے پاس وضو اور دعا کا ہتھیار ہے. وضو کر مصلی بچھا. امام بخاری کی ماں نے دعا کی تو امام بخاری کی آنکھ جو ہے نابینا اچھا ہو گئے، ان کے آنکھ والے بن گئے، اندھے پیدا ہوئے تھے، دعا کی تو نابینا بینا ہو گیا. بچہ مر گیا، مائی رونے لگی پیر پکڑ کر، اے اللہ اگر میں واپس جاؤں گی اپنے علاقے میں، لوگ کہیں گے جب تک کافر تھا اچھا تھا، ایمان ہوا والا ہوا تیرا بیٹا، نبی سے ملا تو مر گیا. اللہ سے دعا کی، صحابیہ فرماتے ہیں میری دعا ختم ہو کر میرے ہاتھ نیچے ہونے نہیں پائے تھے تو میں نے آنکھوں سے دیکھا کہ میرا مردہ بچہ زندہ ہو چکا ہے. صحابیہ کے دعا سے مرا ہوا بچہ زندہ ہو سکتا ہے، صحابیہ کے دعا سے بیمار شفا یاب ہو سکتا ہے، تو تیری تقدیر اللہ کیا نہیں بدل سکتا؟ ایک مڑبڑی رہ گیا، ایک لون رہ گیا، ایک سود رہ گیا، ایک فکسڈ ڈپازٹ رہ گیا، جو معاشرے کو تباہ برباد کرنے کے لیے اللہ نے بنایا. آج مسلمان اس پر ٹیکا کرے، اور نیک کاموں میں حاجی احرام کا کپڑا سود کے پیسوں میں خرید رہا ہے، زمزم کا کیان سود کے پیسے میں لا رہا ہے، زکات کی رقم سود کے مد میں ادا کر رہا ہے، کیا ہو گیا ہے سمجھ کو. تو اب بنیادی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر سود نہ ہو، ایک آدمی غریب بھی ہے اور اپنی زندگی میں امپرومنٹ لانا چاہتا ہے، ترقی لانا چاہتا ہے، سب سے پہلے یہ کہ بیمار کو احساس ہو کہ میں بیمار ہوں، پھر احساس ہو کہ مجھے دوائی لینی ہے. اگر بیمار میں دو خیالات پیدا ہو جائیں کہ میں بیمار بھی ہوں اور مجھے دوائی لینی ہے، ایک نہ ایک دن اللہ تبارک تعالیٰ اسے شفا یاب کر ڈالیں گے، اگر اس کی زندگی مقدر ہے. لیکن بیمار اپنے آپ کو بیماری نہ سمجھے، اس کا پیشاب جا رہا ہے یوں کہتا فیشن ہے، بیماری نہ سمجھے، اور بخار ہے کھانسی ہے، وہ کہتا ہے کہ ایک ڈائلاگ ہے بیمار نہ، وہ تو مر جائے گا. یا یہ کہ بیمار اپنی بیماری کو سمجھ رہا ہے، علاج نہیں کر رہا ہے، تب بھی مر جائے گا. اسی طریقے سے آدمی اگر گناہ میں ملوث ہے اور سمجھے یہ گناہ ہے، توبہ کرنا چاہتا ہوں، بچنا چاہتا ہوں، اللہ تبارک تعالیٰ ہزاروں راستے اس کے لیے کھول ڈالیں گے، لیکن وہ کرنا ہی نہیں چاہتا. کہتا ہے ساری دنیا آج سود لے رہی ہے، لون لے رہی ہے، فکسڈ ڈپازٹ کرا رہی ہے، انشورنس کرا رہی ہے، بیمہ کرا رہی ہے، ایک ملہ کہتا ہے حرام، اس کے کہنے سے کیوں حرام ہو جائے گا؟ اگر تو اسے گناہ نہ سمجھے، ہدایت پر نہ سمجھے، اللہ یوں کہتے ہیں انلزمکموھا وانتم لھا کارہون، اگر تو جہنم میں اوندے منہ جانا چاہے تو ہمیں کیا غرض پڑی ہے کہ جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دے. اسلامی بینکنگ نظام دنیا کا سب سے کامیاب نظام ہے، اس کے اندر کئی صورتیں ہیں. ایک تو یہ کہ مالدار ایک غریب کو بغیر سود کے اگر رقم دینا چاہے تو، ایک تو یہ ہے قرض حسنہ دے دے، نہیں اپنی دی ہوئی رقم سے کچھ کمانا چاہتا ہے تو دوسری صورت یہ ہے کہ پارٹنرشپ ہو جائے، کہ بھئی تیرے بزنس میں میں شریک ہو جاتا ہوں، اور اس کا قانون یہ ہے کہ نفع میں نقصان میں دونوں میں شریک ہو. آج کیا کرتے ہیں لوگ، سود سے بچ کر نفع کے نام پر سود کھا رہے ہیں. ایک آدمی نے ایک دکاندار کو 10,000 روپے دیے اور یوں کہا کہ میں نفع کے طور پر ماہانہ تجھے 1,500 روپے دوں گا. یہ کس کے باپ نے کہا کہ نفع 1,500 روپے ہی آئے گا؟
یہ کس نے کہا کہ اتنا ہی بزنس چلے گا، یہ کس نے کہا نقصان نہیں ہوگا؟ بڑی بڑی کروڑوں اربوں خربوں میں چلنے والی کمپنیاں جن کے شیئرز لاکھوں کے ہزاروں اور کروڑوں کے مول میں جاتے ہیں، اور تو کپڑے کا جوتوں کا ویپار کرتا ہے 1500 دیتا ہے، یہ کہاں سے کہہ دیا تو نے؟ یہی تو سود ہے کہ جو 10,000 کے عوض 1500 جو نفع دے رہا ہے، تو اس کی صورت کیا ہے کہ آدمی مالک دکان ہے، اس کا 20,000 روپے لگا ہے اور اس کا 10,000 روپے لگ رہا ہے، تو دونوں بیٹھ کر طے کر لے کہ ایک تو یہ کہ دکان بھی میرا، محنت بھی میری، سرمایہ بھی زیادہ، اس وجہ سے 75% نفع میں لوں گا، 25% نفع تجھے دوں گا، پائی پائی کا حساب کرے، ایک مہینے کے ختم ہونے کے بعد پھر جو ہے 25% اسے نفع دے دے۔ تو اب آدمی سوچے گا، مولانا نے بڑا اچھا جو ہے طریقہ ہڑپنے کا بتا دیا، کوئی آدمی آ کر مجھے 10,000 روپے لگائے گا، کمبخت مرتے دم تک اسے نفع ہی نہیں بتاؤں گا، نقصان بتا کر سارا پیسہ ہڑپ لوں گا۔ تو اس میں یہ خرابی ہے، نظام میں خرابی نہیں ہے، یہ ہم نے جو بتایا نظام طریقہ کار، اس میں خرابی نہیں۔ ہم نے یہ کہا بھائی اگر تم بی ٹی ایس بس میں بیٹھو گے، مارکیٹ جاؤ گے، پھر واپس آؤ گے، تو اس کے اندر جو ہے آپ کا وقت زیادہ لگ جائے گا۔ تو ہم نے ایک طریقہ بتایا کہ چھوٹی موٹی اسکوٹر لے لو اور اس کے اندر پیٹرول ڈالو اور یہ طریقے پر جاؤ، اور گیا، اور جانے کے بعد اس نے لاری کو مارا اور مر کر جو ہے شہید ہو گیا، مر گیا، اور آ کر مجھ سے کہنے لگے مولانا تم نے جو طریقہ بتایا اس میں میرا بیٹا ہی مر گیا۔ طریقہ غلط نہیں ہے، طریقے کے استعمال کرنے والے کے لوگوں کے دلوں میں سود کی خباثت اور دنیا کا لالچی اور دنیا کا ہرس ان کے اندر کوٹ کر بھرا ہوا ہے، ورنہ شرعی طریقہ تو یہ ہے۔ اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ ایک آدمی کو مدد کرنا ہے تو اس سے پوچھئے کہ تو کیا لینا چاہتا ہے، وہ یوں کہتا ہے سیونگ مشین چاہیے، سینے کی مشین، تو آپ دو طریقے ہیں، خرید لیں اپنے پیسوں میں مشین، خریدنے کے بعد یوں کہیں بھیا یہ مشین میں تجھے بھاڑے پر دے دیتا ہوں، ایڈوانس اتنا دے دے اور ماہانہ بھاڑا دے دے، تو ایک تو یہ کہ آپ کا سرمایہ بھی باقی ہے اور نفع بھی مل رہا ہے، اور تیسری شکل یہ ہے کہ آپ نے مشین خریدی سینے کی، خریدی تھی 3,000 میں اور 5,000 میں اس کو فروخت کر رہے ہیں قرض کے طور پر، تو آپ اسے فروخت کر دیجئے۔ تو آدمی اگر حلال کی صورتیں اپنانا چاہیں اور حرام سے بچنا چاہے، سود سے بچنا چاہے، ہزاروں شکلیں ہیں، لیکن کوئی بچنا نہیں چاہتا، چونکہ معاشرے کا، سماج کا، سوسائٹی کا خطرناک اور گمبھیر مسئلہ اور عبادتوں اور ہمارے دعاؤں، ہمارے حج، ہمارے ذکر و اذکار کو ختم کرنے والا یہ مسئلہ ہے، اور اس کی اور تفصیلات ہیں، بقیہ تفصیلات انشاءاللہ اگلے جمعہ بیان کیے جائیں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے ہر تاجر، ہر مسلمان دعا